اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میں انجینئر عزیر خان آپ تمام طلباء و طالبات کو اور اساتذہ کرام کو اکیلیا بزنس کے پلیٹ فارم سے رمضان کریم کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی یہ مقدس مہینہ آپ تمام حضرات کے لیے آپ تمام لوگوں کے لیے ایک بابرکت مہینہ ثابت ہو بہت بہت شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ